अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। प्रॉपर्टी लवर्स के लिए एक खुश आइन चीज़ है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। मैं हूं इंतखाब सूरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स। प्रॉपर्टी में कुछ अरसे से 2-3 साल से बिल्कुल प्रॉपर्टी डाउन हुई हुई है। प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाले हों या प्रॉपर्टी में काम करने वाले हों, सब इस वक्त रो रहे हैं और इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि किसी तरह ये मामला सही हो। सिर्फ प्रॉपर्टी ही नहीं, तमाम बिज़नेस का हाल बुरा है और लोग यकीनन बिज़नेस से परेशान हैं। और वजह सबसे बड़ी ये है कि लोग इन्वेस्टमेंट इसलिए नहीं कर रहे हैं कि इस वक्त ज़ाहिर है कि महंगाई, इन्फ्लेशन है और लोग बचत नहीं कर पा रहे। और अगर उनके पास पैसा है तो उनके पास इस वक्त सबसे अच्छा सेफ़ ऑप्शन उनको मिल रहा था, वो था बैंक। बैंक इस वक्त 22% आपको मार्जिन दे रहा था पिछले 2-3 साल से। तो हम देख रहे हैं कि तकरीबन वो बैंक ने 1%, जहाँ तक मेरी मालूमात है, वो तकरीबन साल से तो ऊपर हो गया कि बैंक ने 22% जो है वो प्रॉफिट दे रहा है। शरह सूद 22% है, इंटरेस्ट कह लें, चाहे वो कन्वेंशनल बैंक हो चाहे इस्लामी बैंक हो, वो जो है वो ये इंटरेस्ट दे रहा है। यहाँ पर आप ये सोच सकते हैं कि शायद इस्लामी बैंक भी वही काम कर रहे हैं, शरह सूद, और कन्वेंशनल बैंक भी यही काम कर रहे हैं। मैं इस पर थोड़ी मालूमात रखता भी हूँ, कभी मौका मिलेगा तो बात करूँगा इस पर, लेकिन ऐसी बात नहीं है। जो इस्लामी बैंक काम कर रहे हैं वो इस्लामी उसूलों पे काम कर रहे हैं और उल्मा के बताए हुए उसूलों पे काम कर रहे हैं। और सिर्फ तरीक़ेकार का फ़र्क है, कभी तफसीली बात होगी तो बताऊंगा कि सिर्फ तरीक़ेकार का फ़र्क होता है। यानी मार्जिन प्रॉफिट वो भी देता है, लेकिन मिसाल के तौर पे अगर किसी शख्स ने 10 लाख रुपए लेने हैं कन्वेंस से, ये बात इजाफी माजरत है मैं कर रहा हूँ लेकिन मालूमात के लिए, किसी ने 10 लाख रुपये अगर लेना है किसी बैंक से तो कन्वेंशनल बैंक 10 लाख रुपये देगा, अपना शरह सूद लगाएगा और उसको दे देगा। लेकिन अगर इस्लामी बैंक ऐसे नहीं देता, बल्कि इस्लामी बैंक ये कहता है कि आपको क्या चाहिए, वो कारोबार पे, एसेट पे, किसी बिज़नेस पे पैसा देता है। ये एक उसूल है जिसकी वजह से इस्लामी बैंकिंग दुनिया में तरीक़ेकार को माना जाता है। और तो उसमें वो आपसे पूछता है क्या चाहिए, आप कहेंगे कि मुझे जो है अपना घर चाहिए, तो घर पर मॉर्गेज करता है, शेयर करता है, या कोई भी अगर इंपोर्ट करना है तो वो फिर अपना वकील मुकर्रर करता है और उससे माल लेता है, ख़रीदता है। मकसद ये है कि वो किसी माल के ऊपर फिर उसके बाद मुराबहा करके अपना प्रॉफिट लगा के, जो कि जायज़ है, वो इस तरीक़ेकार को इख्तियार करता है। थोड़े से फ़र्क के साथ, यानी ऐसा ही है जैसे एक जानवर आप छुरी फेरे बगैर भी आप उसको कुर्बान कर सकते हैं, लेकिन वो हलाल नहीं होता। लेकिन अगर यही एक तरीक़ेकार से किया जाए तो वो हलाल हो जाता है। इस्लाम भी इसी तरह कहता है। तो लिहाजा बात हो रही थी इंटरेस्ट की। तो 22% जब बैंक इंटरेस्ट दे रहा था तो लोगों का रुझान था कि अपना पैसा लोगों ने पार्क किया, डंप किया। अच्छा, उस वक्त जो है ज़ाहिर है कि ये एक अच्छा प्रॉफिट है और आमतौर पे प्रॉफिट इस वक्त नहीं मिल रहा था बिज़नेस पे। तो बैंक्स जब इन्फ्लेशन ज़्यादा हो जाता है, महंगाई ज़्यादा हो जाती है, तो रुझान, यानी स्टेट बैंक ये करता है, गवर्नमेंट ये करती है कि मॉनिटरिंग पॉलिसी लाती है और उसको फिर जो है चाहती है कि लोग बैंक में पैसा रखवाएं, सेव करें, यानी बचत का रुझान देता है, गवर्नमेंट देती है। तो लोगों के अंदर बचत के रुझान को बढ़ाने के लिए और उसको इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, ताकि लोग खर्च ना करें इधर उधर, बल्कि बैंक में पैसा रखवाएं और ख़र्च ना करें, तो इस लिहाज से बैंक ने 22% जो है वो मार्कअप दिया, जिसकी वजह से ज़ाहिर है कि प्रॉपर्टी वगैरह में लोग भूल गए और लोगों ने पैसा जो है यहाँ डालना शुरू कर दिया। फिर डॉलर्स की कीमत और सोना और ये सब चीज़ें भी वजूहात रही प्रॉपर्टी से रुझान इस तरफ होने की। लेकिन अब एक अच्छी खुशखबरी है कि इस वक्त गवर्नमेंट ने मॉनिटरिंग पॉलिसी एक दी है और मॉनिटरिंग पॉलिसी के तहत अब जो उसका सेल है उसने कहा है कि इस पर 1.5% कम किया है, यानी 20.5% तक के जो है वो अब मार्जिन कर दिया है। जो शरह सूद है अब 20.5 हो गई है। और गवर्नमेंट की कोशिश है, स्टेट बैंक की कोशिश है कि इस शरह सूद को मज़ीद कम करके वो नीचे लाने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह करे ऐसा हो। और ये तकरीबन समझे कि इंटरेस्ट रेट अंदाज़ा ये है कि 15-16% तक लाया जाएगा। तो इससे ये होता है कि जब ये जो है मॉनिटरिंग पॉलिसी ने जो मतलब फ़िगर दी है, इसमें कमी की है शरह सूद में, तो इससे लोगों के अंदर फिर ये है कि बैंक से पैसे निकाल कर वो फिर कारोबार में लगाते हैं, इंडस्ट्री। अब जाहिर है कि जब एक
کاروباری شخص ہے کہیں سے لون لیتا ہے تو اس کو بھی مہنگی پڑتی ہے، انڈسٹری کو چلا رہا ہے، کوئی چیزیں امپورٹ ایکسپورٹ کر رہا ہے، وہ پیسہ بینک سے لے رہا ہے، تو ظاہر ہے اس کو بھی ایک ہائی سائٹ پہ جا کے انٹرسٹ اس کو شرح سود سے ادائیگی کرنی ہوتی ہے، تو یہ اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے۔ اور جب یہ انٹرسٹ کم ہوتا ہے تو اس کا پروفٹ بڑھتا ہے، جب پروفٹ بڑھتا ہے بزنس مین کا، کسی انڈسٹریز کا، تو پھر وہ مزید انویسٹمنٹ کرتا ہے، مزید کاروبار کو آگے بڑھاتا ہے، اور اس سے کاروباری سرکولیشن جو ہے نا وہ تیز ہوتی ہے۔ اور بہت سے ایسی جگہیں جو کہ اس وقت یعنی یہ کہ منجمد ہوئی ہوتی ہیں وہ موبلائز ہوتی ہیں، اور اس سے جو ہے نا مارکیٹ میں رولنگ بڑھتی ہے۔ اسی طرح لوگ اپنا پیسہ یہاں سے نکال کر دوسری جگہوں پہ لگاتے ہیں، تو اس میں پراپرٹی ایک اچھی لوگوں کے اندر سیف جگہ محسوس ہوتی ہے۔ اور جب یہ انٹرسٹ کم ہو رہا ہے اور مزید کم ہونے کے امکانات ہیں، تو اب یقیناً لوگوں کا رجحان اب ہوگا کہ چلو یار اب پیسہ یہاں سے نکالا جائے اور لا کے پراپرٹی میں بھی ڈالا جائے۔ تو پراپرٹی میں لوگ اس لیے ڈالتے ہیں کہ پراپرٹی ایک ریکارڈ ہے پاکستان میں کہ پراپرٹی میں کبھی نقصان نہیں ہوا، اور ہم بھی کہتے ہیں کہ پراپرٹی میں نقصان ہوتا ہے نہیں، بشرط یہ کہ آپ ڈاکومنٹس آپ کے صحیح ہونے چاہیے، چیز صحیح ہونی چاہیے، فیصلہ آپ کا صحیح ہونا چاہیے، لوکیشن وغیرہ کے حوالے سے ہم اپنی ویڈیوز میں بتاتے رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی ہم بتاتے رہ جائیں کہ پراپرٹی میں لوگوں کو اس لحاظ سے بھی صرف ایک اہم بات میں اس میں بتاتا چلوں کہ بائنگ پاور، یعنی یہ کہ اس کو ہولڈنگ پاور آنی چاہیے۔ اگر ہولڈنگ پاور کسی کے اندر ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پراپرٹی میں نقصان نہیں ہوتا۔ تو اب لوگوں کو ظاہر ہے، اور پھر اہم بات یہ کہ اس وقت ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، یعنی ڈیمانڈ اس طرح کی کہ لوگوں کو گھروں کی، رہائش کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے۔ اور کراچی میں تو ظاہر آپ جانتے ہیں کہ ہر دوسرا تیسرا آدمی محسوس ہوتا ہے کہ اس کو اپنے رہائش چاہیے، تو لہٰذا یہ ایک معاملہ آگے بڑھے گا۔ اور لوگوں کا اندازہ یہ ہے کہ اس مانیٹرنگ پالیسی کے بعد ایک خوشائن چیز یہ ہے کہ لوگوں کا رجحان جو ہے پراپرٹی میں آئے گا، کیونکہ وہ انفلیشن یعنی یہ کہ جو اس وقت شرح سود ہے وہ کم ہو رہا ہے، ہوگا، اور لوگوں کا اسی طرح پیسہ نکال کر اب دوسری جگہوں پہ آئے گا، تو پراپرٹی کا کام کرنے والوں کے لیے بھی اچھی بات ہے، اور پراپرٹی میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ سرکولیشن آئے گی۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے کچھ عرصے پہلے، بلکہ عمران خان کے دور میں ایک نئی پالیسی آئی تھی، اور اس نے بھاری ٹیکسز عائد کیے، اور پراپرٹی پر، کنسٹرکشن پر، تعمیرات پر، میٹیریل پہ بھاری آتے ہی جو ہے وہ کر دیے۔ لیکن یہ کہ اس کے بعد پھر پالیسی گورنمنٹ کو بدلنی پڑی، اور بالآخر وہ اس نے پھر ریلیکسیشن دی، اور تعمیرات میں بھی ریلیکسیشن دی۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ 7% اس وقت شرح سود تھی۔ اس شرح سود کے 7% ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ کام ہوا، اور جو ہے وہ تعمیرات، پراپرٹی، مطلب کافی بوم آ گیا تھا۔ تو اب یہ کہ جیسے سے یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوتا جائے گا، یہ مارکیٹ جو ہے اس سے بہتر ہوتے جائے گی۔ میں اس بات پہ بھی یقین کرتا ہوں کہ اگر یعنی گورنمنٹ کو بھی اس بات کو سوچنا چاہیے، دنیا میں یہ چیز بلکہ اکانومک کی ایک اصولوں پہ یہ بات آتی ہے کہ سرکولیشنس ہونی چاہیے، فنڈس کی سرکولیشن ہونی چاہیے، کاروبار کا پہیہ چلتا رہنا چاہیے۔ جتنا کاروبار کا پہیہ، بزنس کا پہیہ چلے گا، جتنی سرکولیشن فنڈس کی مارکیٹ میں ہوگی، گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہے، لوگوں کو بھی فائدہ ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے کاروبار میں ایک برکت رکھی ہے، تو اس سے برکتیں ہوتی ہیں۔ تھوڑا ٹیکس بھی ملتا ہے تو زیادہ ٹیکس ملتا ہے۔ اس وقت گورنمنٹ ٹیکسز کی بات کر رہی ہے، بس پراپرٹی پہ ہر جگہ ٹیکس لگا رہی ہے، لیکن گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ اصل چیز ہے کہ پولیٹیکلی اسٹیبلٹی پیدا کریں، پولیٹیکلی حالات اچھے ہوں، اور ساتھ ساتھ لوگوں کو کام کے مواقع دیے جائیں، اور فنڈز کی سرکولیشن زیادہ ہو، تو تھوڑا بہت بھی اگر مارجن ہوتا ہے، چاہے ٹیکس ہو یا کسی بھی منافع کے بند میں بھی، تو وہ بلک کی وجہ سے، زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ بجائے کہ ٹیکسز لگائے، بلکہ یہ کہ سہولت فراہم کرے لوگوں کو، تاکہ جو ہے لوگ بزنس کی طرف، پراپرٹی کی طرف، کنسٹرکشن کی طرف، اور کنسٹرکشن کی ضرورت اس لیے بھی بہت زیادہ ہے کہ لوگ ظاہر ہے رہائش چاہتے ہیں، لوگوں کا رجحان اب کنسٹرکٹ اور بلڈ پراپرٹی پر ہے، اور اس طرف سے یعنی پلاٹوں کی طرف سے رجحان اس لیے کم ہوا ہے کہ لوگوں کو تیار شدہ چیزیں چاہیے، یہ ایک بہت بڑی ڈیمانڈ ہے۔ تو یہ میں کہنا چاہ رہا تھا آپ کو دوستوں کہ اس وقت جو یہ مانیٹرنگ پالیسی آئی ہے یہ اچھی خوشائن ہے، اور ہمیں دعا کرنا چاہیے پاکستان کے لیے کہ یہ جو ہے جتنی یعنی یہ شرح سود کم ہوگی یہ ملک کے لیے بہتر ہے، اور جتنا شرح سود زیادہ ہے ملک کے لیے وہ بہتر نہیں ہے۔ اجازت دیجیے انتخاب سوری کو، ویڈیو کو لائک کریں، کہ کامنٹ کریں، اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔